فرمائیے کہ اس کے فوائد. فوائد بہت اچھے اور آسان فوائد ہیں. پہلا اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کی نظر میں مقبول ہو جاؤں جی. لوگ محبت کرنے لگیں, جو برائی کرتے ہیں برا کہتے ہیں برائی کہنے سے باز آ جائیں, بلکہ وہ بھی میرے بارے میں کلمات خیر کہنے لگ جائیں, تو اس کی ہر ایک کو ضرورت ہوتی ہے. تو زہر کے بعد روزانہ ایک مرتبہ اس کی تلاوت کریں. اچھا, زہر کے بعد اس سے یہ فوائد حاصل ہوں گے کہ لوگ آپ کے بارے میں اچھا عنوان قائم کریں گے, لوگ آپ کو بلا وجہ بدنام نہیں کریں گے, بلا وجہ آپ پر تومت نہیں لگائیں گے جی. یہ اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے دشمن جو ہے وہ آپ کے زیر ہو جائے اور دشمن ناکام ہو جائے, خائب و خاسر رسوا ہوں, تو پھر آپ جو ہے یہی یہ صورت شب جمعہ میں, یعنی جمعہ رات اور جمعے کے درمیانی جو رات ہے, اس شب جمعہ میں ایک مرتبہ روز تلاوت کر لیا کریں جی, اور دعا کر لیا کریں اپنے دشمنوں پر کامیابی کی اور ان کے شر سے حفاظت کی, تو اللہ تبارک و تعالی دشمن کو زہر کر دیتے ہیں اور وہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہر طرح کی مشکل حالات, ہر کی مصیبت مشکل سے میں اور میری آل اولاد سب محفوظ رہا کریں, یا اگر جو آئی ہوئی ہیں وہ مصیبتیں دور ہو جائیں, تو عشاء کے بعد روزانہ ایک مرتبہ تلاوت کریں. بٹ ٹائمنگ چینج ہو رہی ہے, اس ٹائمنگ چینج ہونے سے اس کی تاثیر بدل رہی ہے, تاثیر بدل. ہاں, تو عشاء کے بعد تلاوت کریں تو ہر طرح کے دشمن جو ہے, خاندانی غیر خاندانی, نفسی یا انسانی, جناتی, کسی قسم کے دشمن ہوں گے, اس سے جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھیں گے کہ عشاء کے بعد ایک دفعہ تلاوت کر لیں. بہت تو یہ اس کے جو ہے فوائد ہیں. اور جہاں تک اس کے خواب میں آنے کا تعلق ہے, اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اس آدمی کو جیل ہو جائے گی, یہ جیل میں پکڑا جائے گا کسی جرم اور تہمت کے نتیجے میں, الزام کے نتیجے میں جی. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پھر بے گناہ ثابت کرا دیں گے اور بے گناہ ثابت ہو کر کہ اس کی باعزت رہائی ہو جائے گی, لیکن ایک دفعہ اس مشکل میں آئے گا. یہ اشارہ اس طرح, اگر ایسی صورتحال ہو جائے تو ایسے بندے کو چاہیے کوئی گوشت کا کھانے پینے کا صدقہ فوراً نکال دے جی. ہو سکتا ہے یہ صورت بھی ظاہر نہ ہو. اچھا, یہ اور دوسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہے دین کے اندر شکوک و شبہات جو اس کے اندر پیدا ہوئے ہوئے تھے اس سے توبہ کرے گا. پہلے سے دینی کی دین اور ایمان کی شکوک و شبہات اس کے اندر ہیں, اس سے توبہ طائب ہو جائے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا, اور کل جو ہے روز قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہترین اجر دے گا اور اس کا خاتمہ بالخیر ہوگا. یہ مطلب ہے. اور تیسرا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دنیا کے اندر شریر لوگ, دشمن لوگ, ان کے شر اور حسد سے اللہ اس کی حفاظت کریں گے, اور کل روز قیامت میں اس حال میں پیش ہوگا کہ اس کا چہرہ چودھویں کے چاند کی طرح چمکتا ہوگا. سبحان اللہ, یہ اس کے لیے بشارت ہے اگر یہ صورت خواب میں دیکھیں. بہت خوب, بہت خوب. حضرت کام کی صورت ہے اور چھوٹی, 55 آیت ہیں. 55 آیت ہیں, میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ 55 آیات ہیں. 55 آیتیں تو چھوٹی, بہت خوبصورت مضامین ہیں اس میں. بہت خوب, بہت خوب. ہماری کالوں کا